अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। 5 किस्म की सैनिटाइज इस्तेमाल ना करें। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने सारिफिन से कहा है कि वो 5 किस्म की सैनिटाइज इस्तेमाल ना करें। इनमें मेथानॉल की मकदार मकरूरा हद से ज़्यादा है। अथॉरिटी के मुताबिक इनमें एथानॉल और बेरोनॉल की मकदार मकरूरा हद से कम है। ये पांचों सैनिटाइज हाथों के लिए नुकसानदा है। अलवतन अखबार के मुताबिक सऊदी FDA ने वाजिया किया है कि सऊदी मार्केट में इन दिनों 5 किस्म की ऐसी सैनिटाइज जेल फरोख्त हो रहे हैं जिनमें नाकामियां रिकॉर्ड की गई है, लिहाजा इसे इस्तेमाल न किया जाए। कैश फ्री प्रोग्राम बकालों के लिए डेडलाइन। सऊदी वजारत तिजारत के तर्जुमान अब्दुर्रहमान अल हुसैन ने कहा है कि मुमलिकत में तिजारती पर्दा पोशी के खात्मे के लिए मुस्बत पेश रफ्त जारी है। सऊदी अरब में कायम तमाम बकाले कराइया स्टोर को 10 मई की डेडलाइन जारी कर दी गई है। इस दौरान बकालों पर कैश का लेन देन खत्म करे, बैंक कार्ड के जरिए अदायगी को लाजमी बनाया जाए। नाज़रीन, ये खबर आगे अगर हम पढ़ेंगे तो बहुत ही बड़ा है, लेकिन शॉर्टकट में आप लोगों को बताते चलूँ कि 10 मई को तमाम बकालों को डेडलाइन है कि 10 मई तक तमाम बकाले अपने यहाँ मदा की जो ऑनलाइन अदायगी की सिस्टम है वो नस्ब करे। 10 मई के बाद अगर किसी वजारा ने किसी बकाले के ऊपर छापा मारा और उसके साथ ऑनलाइन अदायगी का वो मदा सिस्टम नहीं था तो उसको मुखालिफा कर दिया जाएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। मसाजिद में जुमे और जुमाअत नमाज पर पाबंदी बरकरार है। सऊदी अरब की वजारत इस्लामी अमूर और दावत रहनुमाई ने कहा है कि मुमलिकत भर की मस्जिद में जुमा और जुमाअत की नमाज पर पाबंदी बरकरार है। ये अभी हटाई नहीं गई। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत इस्लामी अमूर ने ये वजाहती बयान सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली इन अफवाहों की तरदीद में ट्विटर के अपने अकाउंट पर जारी किया है। दावा किया जा रहा था कि मुमलिकत के मसाजिद में जुमा और जुमाअत की नमाज जल्द बेहाल की जाने वाली है। ये भी कहा जा रहा था कि तारीखें मुतय्यन कर दी गई है, किसी भी वक्त ऐलान किया जाएगा। वजारत इस्लामी अमूर ने बयान में मजीद कहा कि आम मस्जिद और जामिया मस्जिद में नमाज पर पाबंदी का सिलसिला बरकरार है। तायह मस्जिद की सफाई और इस्लाह व मरम्मत और सैनिटाइजिंग की कार्रवाई हिफाजती तदाबीर के तौर पर की जा रही है। अदालत सजाओं में कोड़ों की सजा खत्म करने का फैसला। सऊदी अरब में सुप्रीम कोर्ट की जनरल बॉडी की जानब से अदालतों में तज्जियाती सजाओं में कोड़ों की सजा देने के हुक्म का खैर मुकदम किया जा रहा है। इंसानी हुकूक के इदारों की अहदेदार, माहिरीन कानून और आम सऊदी शहरी इस फैसले को सराह रहे हैं। सऊदी इंसानी हुकूक HRC कमीशन का कहना है कि वो मुजरिमान जिनको पहले कोड़ों की सजा दी जाती थी अब इन्हें सिर्फ जुर्माना और कैद की सजा दी जाएगी। एहतियाती तदाबीर से ही हालत मामूल पर आएंगे। वजारत दाखिला। सऊदी वजारत दाखिला के तर्जुमान तलाल अल शलूब ने कहा है कि कर्फ्यू में नरमी का दरामदाद हिफाजती इक़दामात की मुकम्मल पाबंदी पर है। अखबार 24 के मुताबिक शलूब ने इतवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अगर सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों ने नई कोरोना वायरस को फैलने से रोकने और इससे बचाव के लिए मकरूरा करदा हिफाजती इक़दामात और समाजी दौरे के हुसूल की मुकम्मल पाबंदी की तो ऐसी सूरत में मुमलिकत भर में हालात बहुत जल्द मामूल पर आ जाएंगे। दमाम में गैर मुल्की वर्कर के लिए आर्जी रिहाइश। दमाम में गैर मुल्की कारकुनान के लिए 10,000 मरबा मीटर के प्लाट पर आर्जी रिहाइश मरकज तैयार कर लिया गया है। सऊदी इंडस्ट्रियल सिटीज अथॉरिटी और अल शारकिया म्यूनिसिपलिटी और IUN सनायत तिजारत ने वजारत सेहत के ताउन से दमाम इंडस्ट्रियल सिटी 2 में गैर मुल्की वर्कर की आर्जी रिहाइश का बंदोबस्त किया है। अखबार 24 के मुताबिक गवर्नर मशरकी रीजन शहजादा सऊद बिन नायब ने हिदायत जारी की थी कि कोरोना वायरस की वबाह के मामूल में गैर मुल्की वर्कर के लिए दमाम में आर्जी रिहाइश का बंदोबस्त किया जाए। इन्होंने हिदायत की थी कि यह ऐसे गैर मुल्की वर्कर को ठहराया जाए जिन पर वायरस में मुब्तला होने का शौबा हो। ऐसी वर्कर को भी रिहाइश पर अहम की जाए जो कोरोना वायरस की मरीजों से मिलते जुलते रहे हैं। रियाज में तारिकीन घरों से बाहर निकल आए। रियाज में जज़वी तौर पर कर्फ्यू हटाए जाने के ऐलान के बाद गैर मुल्की कारकुनान बड़ी तादाद में घरों से बाहर निकल आई। अखबार 24 ने एहतियाती तदाबीर की खिलाफ वर्जी पर सऊदी न्यूज चैनल अल अखबारिया की रिपोर्ट के हवाले से बताया है कि तारिकीन वतन दारुल हुकूमत रियाज के अल हमाम मोहल्ले की सड़कों, शहराओं और गलियों में बड़ी तादाद में घूमते हुए देखे गए हैं। न्यूज चैनल ने इसकी वीडियो क्लिप भी दिखाई है। मकामी
مقامی شہریوں اور ضوابط کی پابندی کرنے والے غیر ملکیوں نے کورونا وائرس کے خلاف مہم کے حوالے سے اسے غیر ذمہ دارانہ اقدام قرار دیا ہے۔ بعض لوگوں نے خیال ظاہر کیا کہ ایسا لگتا ہے کہ تارکین وطن کو کرفیو میں جزوی نرمی کی شاہی فرمان کے حوالے سے کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے۔ شاہ سلمان نے کرفیو میں نرمی کا فرمان جاری کیا تھا، اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ مقامی شہری یا مقیم غیر ملکی گھروں سے سینکڑوں کی تعداد میں بلا وجہ سڑکوں پر آ کر گھومنے پھرنے لگے۔ میونسپلٹی نے شاپنگ مالز کھولنے کی ضوابط جاری کر دی۔ جدہ میونسپلٹی نے شہری اور مقیم غیر ملکیوں کو شاپنگ مالز میں ضوابط کی پابندی کرنے کی ہدایت کی ہے۔ یاد رہے کہ سعودی عرب کے مختلف شہروں میں شاپنگ مالز کو بدھ 6 رمضان المبارک 20 رمضان المبارک تک کھولنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی نے کہا ہے کہ شاپنگ مالز روزانہ صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک کھلے رہیں گے۔ تاہم باربر شاپس، بیوٹی پارلر، جم خانہ، پلے گراؤنڈ، کھیلوں اور جولوں کی مرکز، سینما گھر، کافی شاپس اور ریسٹورنٹ بند رہیں گے۔ میونسپلٹی نے کہا ہے کہ مالز کی انتظامیہ سیکیورٹی اہلکاروں کی تناسب تعداد بھرتی کرنے کی پابند ہے، جو ضوابط پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کی ذمہ دار ہوں گے۔ شاپنگ مالز میں جگہ جگہ کورونا سے بچنے کے لیے آگاہی بورڈ کی تنصیب ہوگی، جن پر شاپنگ مال کرنے والے لوگ عمل کرنے کی پابند ہوں گے۔ میونسپلٹی نے کہا ہے کہ شاپنگ مال کے دروازوں پر اندر آنے والوں کی جسم کا درجہ حرارت دیکھا جائے گا، جس کا بھی ٹیمپریچر 38 سے زیادہ ہوگا اسے اندر جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ جس پر بھی کورونا کا شعبہ ہو اسے الگ کیا جائے گا اور پوری طور پر وزارت صحت کو اطلاع کر دی جائے گی۔ جن دکانوں کے سامنے یا اندر بھیڑ لگنے کی امکانات ہے وہاں زمین پر 1.5 میٹر کے فاصلے پر نشانات لگائے جائیں گے تاکہ گاہکوں کے درمیان مناسب فاصلہ رکھا جا سکے۔ میونسپلٹی نے کہا ہے کہ مالز کے داخلے پر برقی سیڑھیوں کے پاس اور واش روم کے پاس سینیٹائزنگ اور دستانے رکھے جائیں گے۔ پارکنگ ایریا کو ہر وقت صاف رکھا جائے گا۔ جراثیم کش ادویوں کا بھی مسلسل استعمال ہوگا۔ میونسپلٹی نے واضح کیا ہے کہ شاپنگ مال میں معمر افراد 15 سال سے کم عمر بچوں کی داخلے پر پابندی ہوگی۔ تمام گاہک ماسک پہننے کے پابند ہوں گے۔ ریسٹورنٹ اور کافی شاپس کے سامنے رکھے تمام کرسیاں ہٹا لی جائے گی اور مالز کی دیگر حصوں میں جہاں کہیں بھی بیٹھنے کی جگہ ہو اسے بند کیا جائے گا۔ مالز میں نماز کی جگہ بند رکھی جائے گی۔ کپڑے تبدیل کرنے یا ناپ دیکھنے کی کمرے بند رہیں گے۔ کوئی بھی خریدا ہوا سامان واپس یا تبدیل نہیں کیا جائے گا۔ میونسپلٹی نے کہا ہے کہ مالز میں کیش ڈیلنگ کم سے کم رکھی جائے۔ کوشش کی جائے کہ ATM وغیرہ کے ذریعے ادائیگی کی جائے۔ شاپنگ مال میں کسی دکان کو آفر لگانے کی اجازت نہیں ہے۔ گاہکوں کو چاہیے کہ وہ طے شدہ اوقات کی پابندی کے ساتھ شاپنگ مال سے ایسی وقت میں نکل جائے کہ پابندی سے پہلے گھر تک آرام سے پہنچ سکے۔ گھر کو باربر شاپ میں تبدیل کرنے والے غیر ملکی گرفتار۔ جدہ کے علاقے بنی مالک میں گھر کو باربر شاپ میں تبدیل کرنے والے غیر ملکی کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ جدہ میں الشریقیہ بلدیہ کے انسپکٹر نے بنی مالک محلے میں تفتیشی کارروائی کے دوران ایک باربر شاپ پر چھاپہ مارا۔ یہ شاپ غیر قانونی طریقے سے ایک عمارت میں قائم کی گئی تھی۔ انسپکٹر نے غیر قانونی باربر شاپ سربراہ کر دی۔ وہاں موجودہ خصوصی 3 کرسیاں اور حجام میں استعمال ہونے والی تمام حالات اور اشیاء ضبط کر لی گئی۔ حجام کو سیکیورٹی فورس کے حوالے کر دیا گیا۔ تبوک میں سڑکوں کی صفائی اور سینیٹائزنگ۔ تبوک میونسپلٹی نے شہروں کی سڑکوں اور چوراہوں کی صفائی اور سینیٹائزنگ کی کارروائی تیز کر دی ہے۔ صوبوں کی تمام کمشنریوں، شہروں اور تحصیلوں میں پیدل چلنے والوں کے لیے محسوس پیلو پبلک مقامات، تجارتی مرکز، اہم جگہوں اور سڑکوں کی صفائی اور سینیٹائزنگ کا کام کیا جا رہا ہے۔ رمضان کے دوران کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے سخت حفاظتی تدابیر پر عمل درآمد کرایا جا رہا ہے۔ کورونا سے کھجوروں کا کاروبار بھی متاثر۔ کورونا وائرس کی بحران سے کھجوروں کا کاروبار بھی متاثر ہونے لگا ہے۔ رمضان شروع ہو چکا ہے لیکن ابھی تک کھجوروں کا تھوک کا کاروبار ٹھنڈا پڑا ہوا ہے۔ عکاظ اخبار کے مطابق مکہ مکرمہ میں ایک سرمایہ کار ناظم احمر نے بتایا کہ اس سال کھجوروں کا موسم ٹھنڈا پڑا ہوا ہے۔ رمضان کی آمد پر کھجوروں کی بڑی بڑی سودے ہوتے ہیں۔ گزشتہ برس کے مقابلے اس سال کھجوروں کی سودے 50% کم ہوئے
ہیں۔ ہول سیل کے تاجر رمضان سے کافی پہلے ہی کھجوروں کی بڑی بڑی سودے کر لیتے تھے، مگر اس سال ایسا نہیں ہے۔ احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی پر حائل میں 2 میڈیکل کمپلیکس سیل۔ سعودی عرب میں محکمہ صحت نے حائل میں نئی کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے اور مقررہ حفاظتی تدابیر کی پابندی نہ کرنے پر 2 میڈیکل کمپلیکس کی ایمرجنسی وارڈ سربراہ کر دی۔ سبق اور اخبار 24 کے مطابق محکمہ صحت حائل نے کہا ہے کہ تفتیشی ٹیمیں میڈیکل کمپلیکس کی تفتیشی دورے پر تھے۔ انسپیکٹر نے کورونا وائرس کی بچاؤ کی ضوابط کی خلاف ورزیاں دیکھ کر دونوں میڈیکل کمپلیکس کی ایمرجنسی وارڈ سربراہ کر دی۔ 90 لاکھ کورونا ٹیسٹ، چین سے 995 ملین ریال کا معاہدہ۔ سعودی عرب نے نئے کورونا وائرس کی 90 لاکھ ٹیسٹ کے لیے چین سے 995 ملین ریال کا معاہدہ کیا ہے۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے حکم پر یہ ٹیکہ دیا گیا ہے۔ چین اور سعودی عرب کے درمیان معاہدے پر سعودی کمپنی نبکو اور چینی کمپنی BGI نے دستخط کیے۔ سعودی عرب کی جانب سے وزیر صحت ڈاکٹر عبداللہ العربیہ اور چین کی جانب سے سعودی عرب میں متعین چینی سفیر جنگ ونگ نے دستخط کیے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق ٹیکے کے بموجب چین کورونا ٹیسٹ کے 500 چینی ماہر اور ٹیکنیشین 6 بڑی ریجنل لیبارٹریاں اور تمام طبی ساز و سامان مہیا کرے گا۔ چینی ماہرین کو مملکت کی تمام علاقوں میں تعینات کیا جائے گا۔ چین سے آنے والی لیبارٹریاں سعودی عرب کے ہر صوبے کو فراہم کی جائے گی۔ چین سعودی عرب کو ایک موبائل لیبارٹری بھی فراہم کرے گا جس سے روزانہ 10,000 ٹیسٹ کیے جا سکیں گے۔ چین سعودیوں کو لیبارٹری میں کام کرنے اور کورونا ٹیسٹ کی ٹریننگ دے گا۔ جی تو ناظرین، یہ تھے سعودی عربیہ کی گزشتہ 24 گھنٹوں کی تازہ ترین خبریں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آیا تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولے۔ آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔